زہر بھائی آج نظامت کم نقابت زیادہ ہوگی، اس لیے کہ فہرست تھوڑا طویل ہے، اور ویسے بھی جب کنوینر کا جتنا بڑا دل ہوتا ہے اس کے ہاں کی فہرست بھی بڑی ہوتی ہے، اگر کنوینر کا دل چھوٹا ہوتا ہے تو فہرست بھی چھوٹی ہوتی ہے، کنوینر کا دل بڑا ہوتا ہے تو فہرست بڑی ہو جاتی ہے۔ اب میئر صاحب کے دل کا اندازہ لگائیے کہ ان کے فہرست کے اعتبار سے ان کا دل کتنا بڑا ہے، تھوڑی فہرست زیادہ ہے، اس لیے آج نظامت کو روک کے نقابت کی جائے، مگر پھر بھی بیچ بیچ میں کچھ شعر پڑھتا رہوں گا۔ آئیے حضرات، سید سجاد علیہ السلام کے حوالے سے جشن ہے، اور سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ آج ہم کو وہ خوشی کا موقع ملا ہے کہ شاید اب یہ خوشی زندگی میں دوبارہ نہ آئے، اس لیے اب 1400 سالہ جشن یا کوئی نہیں دیکھ سکتا، یہ ایسا موقع ہے جو ہم کو مولا نے خاص طور سے چنا تھا، شاید میری زندگی کو اس دور میں مجھے خلق کیا کہ میں نے سید سجاد کا 1400 سالہ جشن دیکھا اور اس میں شرکت کی، یہ بہت بڑی بات ہے اپنے لیے۔ آئیے حضرت ایک باباز بلند نعرہ سلوات پڑھیں، چار مصرے پڑھتا ہوں شاعر کو آواز دیتا ہوں، چار مصرے پڑھتا ہوں شاعر کو آواز دیتا ہوں۔ ایک اور بات بھائی، تھوڑا سا آگے آ جائیے، اب آپ لوگ تھوڑا سا نہیں آگے رہیں تو تھوڑا سا آگے آ جائیے۔ عشق گردار تک نہیں پہنچا، عشق گردار تک نہیں پہنچا، اپنے معیار تک نہیں پہنچا، عشق گردار تک نہیں پہنچا، اپنے معیار تک نہیں پہنچا، حلق تک تو پہنچ گیا خنجر، تیرے پندار تک نہیں پہنچا، حلق تک تو پہنچ گیا خنجر، تیرے پندار تک نہیں پہنچا، تو شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، ہاتھ تلوار تک نہیں پہنچا، شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، عشق گردار تک نہیں پہنچا، اپنے معیار تک نہیں پہنچا، شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، ہاتھ تلوار تک نہیں پہنچا، شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، شام و کوفہ الٹ چکے سجاد، ہاتھ تلوار تک نہیں پہنچا۔ انہیں مصروں کے ساتھ میں گزارش کروں جناب کاظم سلم ہو سکے وہ تشریف لائیں، آپ حضرات سے گزارش ہے، میری فہرست کا پہلا شعر آپ حضرات سے گزارش ہے، سلوات سے استقبال کریں۔ ملائکہ کا یہاں ازدحام دیکھا ہے، ملائکہ کا یہاں ازدحام دیکھا ہے، یہی نہیں انہیں بنتے غلام دیکھا ہے، ملائکہ کا یہاں ازدحام دیکھا ہے، یہی نہیں انہیں بنتے غلام دیکھا ہے، اور تمہارے در کا شرف ہے یہ فاطمہ زہرا، جہاں رسول کو کرتے سلام دیکھا ہے، تمہارے در کا شرف ہے یہ فاطمہ زہرا، جہاں رسول کو کرتے سلام دیکھا ہے۔ نعرہ سلوات، ہم علی والے کبھی خواہش جنت کی ہے، ہم علی والوں نے کب خواہش جنت کی ہے، صرف سرداروں سے جنت کے محبت کی ہے، ہم علی والوں نے کب خواہش جنت کی ہے، صرف سرداروں سے جنت کے محبت کی ہے، سید الساجدی کا حق سے لقب پایا ہے، سید الساجدی کا حق سے لقب پایا ہے، سید الساجدی کا حق سے لقب پایا ہے، ایسی عابد نے زمانے میں عبادت کی ہے، ایسی عابد نے زمانے میں عبادت کی ہے، ایسی عابد نے زمانے میں عبادت کی ہے، سید الساجدی کا حق سے لقب پایا ہے، ایسی عابد نے زمانے میں عبادت کی ہے، اور مومنوں دامن اخلاق نہ چھٹنے پائے، مومنوں دامن اخلاق نہ چھٹنے پائے، مومنوں دامن اخلاق نہ چھٹنے پائے، چاہنے والوں سے عابد نے نصیحت کی ہے، چاہنے والوں سے عابد نے نصیحت کی ہے، مومنوں دامن اخلاق نہ چھٹنے پائے، چاہنے والوں سے عابد نے نصیحت کی ہے، مومنوں دامن اخلاق نہ چھٹنے پائے، چاہنے والوں سے عابد نے نصیحت کی ہے، اور تاخ پر رکھ کے انا اپنی عبادت کیجیے، تاخ پر رکھ کے انا اپنی عبادت کیجیے، تاخ پر رکھ کے انا اپنی عبادت کیجیے، بعد میں کہیے کہ ہم نے بھی عبادت کی ہے، بعد میں کہیے کہ ہم نے بھی عبادت کی ہے، تاخ پہ رکھ کے انا ہم نے، تاخ پہ رکھ کے انا اپنی عبادت کیجیے، تاخ پہ رکھ کے انا اپنی عبادت کیجیے، بعد میں کہیے کہ ہم نے بھی عبادت کی ہے، اور گل تو کھلتے ہوئے دیکھے ہیں سدا خاروں میں،
گل تو کھلتے ہوئے دیکھے ہیں صدا خاروں میں، گل تو کھلتے ہوئے دیکھے ہیں صدا خاروں میں، کب کسی گل سے کسی خار نے الفت کی ہے، کب کسی گل سے کسی خار نے الفت کی ہے، کب کسی گل سے کسی خار نے الفت کی ہے، اور اس کی بخشش کی بھی امید نہیں لگتی ہے، اس کی بخشش کی بھی امید نہیں لگتی ہے، خون شبیر کی جس نے بھی تجارت کی ہے، اس کی بخشش کی بھی امید نہیں لگتی ہے، اس کی بخشش کی بھی امید نہیں لگتی ہے، اس کی بخشش کی بھی امید نہیں لگتی ہے، خون شبیر کی جس نے بھی تجارت کی ہے، خون شبیر کی جس نے بھی تجارت کی ہے، اور نصرت شاہ کے لیے سن کی کوئی قید نہیں، نصرت شاہ کے لیے سن کی کوئی قید نہیں، شیرخواروں نے بھی شبیر کی نصرت کی ہے، شیرخواروں نے بھی شبیر کی نصرت کی ہے۔ نعرہ تلوار۔